Warning. A speed camera alert has been made. السلام علیکم دوستو، ایوری تھنگ از چینل میں سب دوستوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، آج دوبارہ آپ لوگ کی خدمت میں ایک نیا ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ دوستو، آج کا ہمارا ویڈیو ایک ایپ کے بارے میں ہے، جیسا آپ لوگوں نے ویڈیو کو سٹارٹ میں دیکھا، اس ایپ کو انسٹال کرنے اور اس کو استعمال کرنے سے آپ لوگوں کو، اگر آپ ڈرائیونگ کر رہے ہو تو آپ کو جو سپیڈ کیمرے لگے ہیں روڈ پہ اس کا پتہ چلے گا۔ دوستو، اس ایپ پہ ویڈیو بنانے کا میرا ہرگز یہ مقصد نہیں ہے کہ آپ لوگ سپیڈ لگائیں، لیکن ایک انتباہ کے لیے اور ایک خبرداری کے لیے، تاکہ آپ لوگوں کا چالان نہ ہو اور آپ کو کیمرہ نہ مارے۔ تو چلو دوستو، ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ آپ لوگوں نے اپنے موبائل کے پلے سٹور اوپن کرنا ہے، اور پلے سٹور کے سرچ بار میں آپ لوگوں نے ٹائپ کرنا ہے ریڈار بوٹ، RADAR BOT، ریڈار بوٹ۔ سرچ کرنے کے بعد دوستو، آپ لوگ جیسا دیکھ سکتے ہو، بلو لوگو والا جدھر ریڈار لکھا اور اس کے سامنے لکھا ہے ریڈار بوٹ پری سپیڈ کیمرہ، جس کا 4.5 ریٹنگ ہے اور 5 ملین لوگ اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے استعمال کر رہے ہیں۔ انسٹال کرنے کے بعد دوستو، آپ لوگوں نے اس کو اوپن کرنا ہے، اس کا کچھ ایسا انٹرفیس آ جائے گا۔ ادھر دوستو، آپ لوگوں نے یہ پڑھنا ہے اور اس کے بعد ایکسیپٹ کرنا ہے، یعنی ایکسیپٹ کے اوپر آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد دوستو، آپ لوگوں نے اپنے جی پی ایس کو الاؤ کرنا ہے، اپنے موبائل کے جی پی ایس کو۔ اس کے بعد اگر اس ایپ نے آپ کا کنٹری نہیں اٹھایا تو آپ ادھر اپنا کنٹری، جیسے میں نے سعودی عربیہ سلیکٹ کیا، یہ خود جو ہے وہ سلیکٹ کرتا ہے۔ اگر اس نے نہیں اٹھایا آپ کا کنٹری تو آپ خود جو ہے اپنا کنٹری سلیکٹ کرے، تاکہ آپ کو اس جگہ کا جو ریڈار لگے اس کا معلومات دے سکے۔ اس کے بعد دوستو، کچھ نوٹس ہے، اگر آپ اس کو پڑھنا چاہتے تو پڑھ سکتے ہو، اور نہ آپ لوگ اس کو اسکپ کریں۔ تو اس کو دوستو اسکپ کرنے کے بعد ہم آگے اس کے مین پیج پہ۔ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کیمرے، میں جدھر رہ رہا ہوں اسی جگہ کا کیمرہ ہے، بالکل صحیح بتا رہا ہے، کیونکہ میں اس روڈ پہ آتا جاتا ہوں۔ دوستو، ایسا بہت ایپ جو ہے کیمرے کا جگہ صحیح بتا رہے، لیکن جب آپ اس کو استعمال کر رہے ہو تو پھر وہ کام نہیں کرتا۔ تو اس لیے میں اس کے لیے باہر جاؤں گا اور روڈ پہ میں اس کو ٹیسٹ کروں گا آپ لوگوں کے سامنے۔ دوستو، میں ابھی روڈ پہ آ چکا ہوں۔ جیسا آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، یہ الوجام کا کیمرہ جو لگا ہے، میں بھی ادھر ہی کھڑا ہوں۔ ادھر سے میں ابھی جاؤں گا دمام کی طرف۔ جیسا آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، یہ روڈ ہے اور کیمرہ جو ہے تقریباً ادھر سے 1 کلومیٹر یا 2 کلومیٹر دور ہے۔ تو چلو سٹارٹ لیتے ہیں۔ تو دوستو، جیسا کیمرہ آپ کے نزدیک آ جاتا ہے تو اس سے تقریباً 1 کلومیٹر پہلے یہ آپ کو ایسا آپشن دے گا، اور ساتھ میں یہ آپ کو کلومیٹر اور بعد میں میٹر بھی بتائے گا، اور آپ کو وارننگ بھی دے گا۔ جیسے جیسا آپ نزدیک جاؤ گے، یہ آپ کو میٹر جو ہے وہ، یعنی وہ مسافہ جو ہے وہ آپ کو بتاتا رہے گا۔ تو دوستو، جیسا آپ کیمرہ کراس کرتے ہو تو پھر آپ کو یہ آپشن آ جائے گا۔ جیسا آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، اگر یہ جگہ ٹھیک نہیں ہے تو آپ لوگ ان لائک کریں، اگر اس نے آپ کو غلط معلومات دیا اور صحیح معلومات دیا تو آپ لوگ لائک کریں۔ دوستو، اس ایپ کو میں نے 4-5 جگہ میں چیک کیا، تقریباً کسی جگہ میں یہ 10 میٹر پہلے بتا دیتا ہے کہ یہ کیمرہ ہے، کسی جگہ میں 20 میٹر سے 40 میٹر تک آگے پیچھے بتاتا ہے۔ 20 میٹر یا 30 میٹر یہ اتنا مسئلہ نہیں ہے، لیکن اصول جو ہے، اگر آپ کو کیمرے کا 5 کلومیٹر یا 3 کلومیٹر پہلے پتہ چل جائے تو آدمی پھر اپنا سپیڈ جو ہے وہ کم کر دیتا ہے۔ تو یہ ایپ ہے دوستو، اگر آپ لوگ ڈرائیونگ کرتے ہو تو آپ لوگ اس کو انسٹال کریں اور استعمال کریں۔ امید ہے دوستو، آپ لوگ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔